बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 1 अगस्त 2026 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान और सऊदी अरब का ताल्लुकात हम मुहाफ़िज़े हरमैन शरीफ़ैन हैं। DGISPR पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का ताल्लुक खास है, स्ट्रेटजिक ताल्लुक है। सऊदी अरब से हमारी जज्बाती वाबस्तगी है। जुमे को प्रेस ब्रीफिंग के दौरान एक सवाल के जवाब में लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का ताल्लुक खास है। सऊदी अरब खादम हरमैन शरीफ़ैन से जो है और पाकिस्तान मुहाफ़िज़े हरमैन शरीफ़ैन है। DGISPR पाकिस्तान ने कहा कि पाकिस्तान और UAE भी बरादर मुल्क हैं, दोनों के बड़े गहरे ताल्लुकात हैं। सोशल मीडिया पर गैर मंतकी मारूज़ात दी जाती हैं। उन्होंने कहा, दुनिया में कोई दो मुल्क ऐसे नहीं होते जिनका हर चीज़ पर नुक्ताए नज़र एक हो। प्रोपेगेंडा करने वाले कभी भी कामयाब नहीं होंगे। तबूक में हद्दाज के कुएं को फ़याज़ी का खराज क्यों पेश किया जा रहा है? तबूक रीजन में जजीरा अरब के कदीम तरीन तारीखी कुओं में बेर हद्दाज का भी शुमार होता है, जो तीमा शहर के वस्त में वाक़ है। शाह अब्दुल अजीज़ पब्लिक लाइब्रेरी के इंसाइक्लोपीडिया ऑफ सऊदी अरब के मुताबिक इस कुएं की तारीख 6वीं सदी जो कबल अज़ मसीह तक जाती है। SPA के मुताबिक हद्दाज कुआं पानी की बड़ी मिकदार की वजह से मशहूर रहा है, जबकि मुकामी रवायात में इसे सकाफत और फ़याज़ी की अलामत माना जाता है। कुएं का दहाना 65 मीटर जो है वो चौड़ा है और इसके अलावा जो गहराई 12 मीटर तक है। इसकी मंडेर और अंदरूनी दीवारों को तराशते हुए पत्थर से तामीर किया गया है। रियाद एयरलाइन का पाकिस्तान के लिए फ़्लाइट शुरू करने का ऐलान। सऊदी अरब की नई कौमी फ़ज़ाई कंपनी रियाद एयरलाइन ने पाकिस्तान के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू करने का ऐलान कर दिया, जिससे सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान फ़ज़ाई राब्तों में मज़ीद इजाफा होगा। रियाद एयरलाइन पाकिस्तान के लिए फ़ज़ाई ऑपरेशन का आगाज़ अगस्त से कर रही है, जबकि इस्लामाबाद और लाहौर के लिए बुकिंग शुरू कर दी गई है। एयरलाइन इंतज़ामिया का कहना है कि रियाद से इस्लामाबाद के लिए यौमिया बुनियादों पर बाकायदा परवाज़ों का आगाज़ 14 अगस्त से किया जाएगा, जबकि रियाद से लाहौर के लिए हफ्ते में 3 परवाज़ें शेड्यूल की गई हैं, जिनका आगाज़ 18 अगस्त से होगा। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों रूट्स पर रियाद एयरलाइन के जदीद बोइंग 7879 ड्रीम लाइन सियारे इस्तेमाल किए जाएंगे। रियाद एयरलाइन की पाकिस्तान आमद से सऊदी अरब में मुकीम लाखों पाकिस्तानियों के लिए सफ़र के मज़ीद मौक़े मैसर आएंगे, जबकि दोनों मुल्कों के दरमियान टूरिज़म, तजारत और अवामी राब्तों को भी फ़रोग़ मिलेगा। तो दूसरी तरफ जो रियाद एयरलाइन है उसने कुआलालंपुर के लिए भी डायरेक्ट फ़्लाइट्स का जो है वो ऐलान किया है। सऊदी अरब की जो लग्जरी फ़ज़ाई सर्विस रियाद एयरलाइन ने मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर के लिए अपनी पहली फ़्लाइट का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक रियाद एयरलाइन की कुआलालंपुर के लिए पहली फ़्लाइट RX 0783 रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुई। कुआलालंपुर पहुंचने पर मलेशिया में सऊदी अरब के सफ़ीर उसामा अल अहमदी और मलेशिया के वज़ीर ट्रांसपोर्ट और दीगर आला हुकाम ने इस्तकबाल किया। फ़ज़ाई कंपनी की जानिब से मशरक़ी एशिया के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट्स का आगाज़ का बाकायदा ऐलान करते हुए कहा गया कि हफ्ता में रियाद से डायरेक्ट 3 फ़्लाइट्स चलाई जाएंगी। कंपनी का मज़ीद कहना है कि एयरलाइंस के ज़रिए मलेशिया से आने वाले आज़मीन हज और उम्रा ज़ायरीन को भी काफ़ी सहूलत होगी। इसके अलावा रियाद एयरलाइन के CEO का कहना था कि कुआलालंपुर के लिए बराह रास्त फ़्लाइट्स का आगाज़ कौमी फ़ज़ाई कंपनी के रूट में एक अहम इजाफे की नुमाइंदगी करता है, जो सऊदी अरब को जनूब मशरक़ी एशियाई ममालिक से जोड़ने का अहम ज़रिया होगा। समर सीज़न 2026 रगदान के जंगल में घोड़सवारी ने सियाहती कशिश को बढ़ा दिया। अरबाह रीजन के रगदान जंगल में इन दिनों मौसम गर्मा की छुट्टियों के दौरान अरबी नस्ल घोड़े तवज्जो का मरकज़ बने हुए हैं। ये घोड़े न सिर्फ सऊदी सकाफती विरसे की नुमाइंदगी करते हैं, बल्कि सऊदी अरब की घुड़सवारी की रवायत और तारीखी विरसे से गहरे ताल्लुक़ के अक्कास हैं। SPA के मुताबिक अरबाह रीजन के रगदान जंगल में तफरीह के लिए आने वाले टूरिस्ट तस्वीर बनाने के अलावा घुड़सवारी के मुनफरद तजर्बे से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। यहाँ मौजूद अस्तबल के मालिक मोहम्मद अल ज़हरानी ने बताया कि इसका मकसद तफरीह के लिए आने वालों को उनके घोड़ों की खसूसियात से आगाह करना और सऊदी सकाफती विरसे में उनके मुकाम को उजागर करना है। घुड़सवारी की जो सकाफत है उसके फ़रोग देने के साथ अलबाहा में मौसम गर्मा के सीज़न को मज़ीद खूबसूरत बनाया जा रहा है। रगदान जंगल मौसम गर्मा में अपनी कुदरती खूबसूरती और ख़ूबसूरत मनाज़र जदीद जो सहूलतें हैं उसके लिए जो है टूरिस्ट को अपनी जानब अट्रैक्ट कर रहा है।
جنوبی طائف کی سیاحتی شاہراہ سعودی عرب کے دلکش ترین سفری راستوں میں سے ایک۔ طائف کے جنوب میں جانب جو ہے میسان کمشنری کو جانے والا سیاحتی راستہ سعودی عرب کے سب سے دلکش سفری راستوں میں شمار ہوتا ہے۔ یہ علاقہ قدرتی مناظر، ثقافتی ورثے اور زرعی وسائل کا ایک بھرپور امتزاج پیش کرتا ہے۔ ایس پی کے مطابق یہ راستہ کئی پہاڑی قصبوں اور دیہاتوں سے گزرتا ہے۔ اس کا آغاز بنی سعد، میسان اور ثقیف سے ہوتا ہے، بنی مالک اور الکری سے ہوتا ہوا اسیر ریجن کی شمالی حدود تک جاتا ہے۔ راستے میں سرواز پہاڑی سلسلے کی ڈھلوانیں نظر آتی ہیں، جہاں بلند و بالا پہاڑ، سرسبز وادیاں اور سیڑھی نما کھیت کے جو دلکش مناظر ہیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں۔ شاہراہ کے اطراف میں جنوبی طائف اور میسان کمشنری کے بلند علاقوں کے موسمی پھلوں کے باغات واقع ہیں۔ ان میں انگور، انار، برشومی اور یہاں کی خاص زرعی پیداوار شامل ہیں۔ ایک بڑی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اٹلی نے اسپین کے ساتھ شینجن ایگریمنٹ عارضی طور پر معطل کر دیا۔ مراکز سے بڑی تعداد میں تارکین وطن کے اسپین میں داخل ہونے کے بعد اٹلی نے اسپین کے ساتھ شینجن ویزا ایگریمنٹ سسپینڈ کر دیا۔ اٹلی نے موروکو سے اسپین کے شہر سیوٹا میں تارکین وطن کی بڑے پیمانے پر آمد کے بعد اسپین کے ساتھ یورپی یونین کے شینجن فری ٹریول انتظامات عارضی طور پر معطل کر دیے ہیں۔ اٹلی جو ہے ان کی وزارت داخلہ کے مطابق اس فیصلے کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان فضائی یا بحری سفر کرنے والے افراد کو اب اٹلی میں داخلے کے لیے پاسپورٹ دکھانا ہوگا۔ یہ اقدام ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب گزشتہ دن جو موروکو سے تقریباً 60,000 لوگ اسپین کے شمالی افریقی علاقے سیوٹا میں داخل ہو گئے اور اس دوران کوشش کرتے ہوئے 57 افراد جاں بحق بھی ہوئے۔ واضح رہے، شینجن ایگریمنٹ ایک ایسا یورپین ایگریمنٹ ہے جس کے تحت ایک ملک کا ویزا لگنے پر یورپ کے اندر جو شینجن کے اندر جتنے ملک ہیں ان تمام ملکوں میں جو ہے وہ بنا ویزے کے جو ہے وہ سفر کیا جا سکتا ہے۔ اسی کو دیکھتے ہوئے 60,000 لوگ ایک ہی دن میں داخل ہونے پر اٹلی نے اسپین کے ساتھ اپنے ایگریمنٹ کو عارضی طور پر معطل کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جو سیوٹا میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہوئے جو کافی زیادہ لوگ ہیں وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ بات کریں گے ایران اور امریکہ جنگ کی تازہ ترین صورتیں۔ امریکی حملوں کے جواب میں کویت میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا ایرانی افواج۔ مصر نے دمیات بندرگاہ حملے کا الزام ایران پر عائد کرنے کی خبریں مسترد کر دیں۔ امریکہ کو بے گناہ ایرانیوں کا خون بہانے کی قیمت چکانا ہوگی۔ ایران پر سخت حملے کریں گے، ایک وقت آئے گا وہ خود بولیں گے، اب ہم مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کابینہ کے اجلاس کے دوران ایران کے ساتھ جنگ بندی کی بحالی سے متعلق سوال پر کہا کہ امریکہ صرف فتح چاہتا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا امریکی حملوں میں ایران کو شدید نقصان پہنچا ہے اور اس کی بحریہ، فضائیہ اور فضائی نظام تقریباً تباہ ہو چکے ہیں۔ امریکی صدر نے کہا ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیں گے۔ اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہوتے تو پورا مشرق وسطیٰ تباہ ہو چکا ہوتا۔ ٹرمپ نے کہا ایران پر سخت حملے کریں گے، ایک وقت آئے گا وہ خود بولیں گے، اب ہم مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ ملک کی فضائی حدود میں داخل ہونے والے ایرانی ڈرونز کو مار گرایا۔ کویتی وزارت دفاع کے مطابق ایرانی جارحیت نے کئی اہم اور فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا ہے، تاہم فوجی مقامات پر ایرانی ڈرونز کو مار گرایا گیا۔ مشرق وسطیٰ میں متعلقہ فریقین تحمل اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ کویت میں چینی کمپنی کی عمارت پر حملے میں ہمارے کسی شہری کو نقصان نہیں پہنچا۔ وہ مشرق وسطیٰ میں متعلقہ جو فریقین ہیں تحمل اور صبر کا مظاہرہ کریں۔ ایک امریکی حملوں کے جواب میں کویت میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ حالیہ امریکی حملوں کے جواب میں کویت میں امریکی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ گزشتہ دن قشم جزیرے میں رہائشی عمارت پر حملے کے جواب میں کویت میں امریکی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ مصر نے دمیات بندرگاہ پر حملے کا الزام ایران پر عائد کرنے کی خبروں کو مسترد کر دیا۔ ایران نے مصر کی بندرگاہ پر 2 جہازوں کو ڈرون سے نشانہ بنائے جانے کو اسرائیل کا فالس فلیگ آپریشن قرار دے دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ٹویٹر پر بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ ایرانی حکومت مصر کو اپنا دوست اور خطے میں اہم شراکت دار سمجھتی ہے اور اس کی سیکیورٹی ہماری انتہائی ترجیحات میں سے ہے۔ انہوں نے کہا ہم سب کو اسرائیل کی ایسی سازشوں اور فالس فلیگ آپریشن سے خبردار کرنا چاہتے ہیں جو خطے کے امن کو سبوتاژ کرنے کے لیے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا خطہ واضح اور مشترکہ ہے اور جو کہ مسلمانوں کے اتحاد کو لاحق ہے۔ امریکہ کو بے گناہ ایرانیوں کا خون بہانے کی قیمت چکانا ہوگی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر پاسداران انقلاب نے اردن میں امریکی طیاروں کو نشانہ بنانے کی جو سیٹلائٹ تصاویر ہیں وہ بھی جاری کر دی۔ ایران کا کویت میں امریکی اڈے پر حملہ، ڈرون ہینگرز اور فیول ڈپو تباہ کرنے کا دعویٰ۔ پاکستان نے جو ہے عراق میں کارروائی کو سعودی عرب کا حق دفاع جو ہے وہ قرار دے دیا۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔